दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम वज़ारतों को हिदायत की है कि वो मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी और तरक्याती मंसूबों के लिए सिफारशात जल्द अज जल्द मुरतब करें। वज़ीर मनसूबाबंदी ने आइंदा 5 सालों में समाजी और इक़्तिसादी इशारियों को बढ़ाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने आज कारोबार के दौरान एक और संग मील हासिल करके 1,76,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह अबूर की। ग्लोबल इकनॉमिक गैलप सर्वे में कहा गया है कि 53% पाकिस्तानी 2026 को खुशहाली का साल समझते हैं। भारत के गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में काबिज फौज ने गुज़श्ता साल के दौरान 84 कश्मीरियों को शहीद किया। मारूफ दानिशवर, मुसव्विर, सहाफ़ी और साबिक वज़ीर आला पंजाब हनीफ रामे की 20वीं बरसी आज मनाई जा रही है। हरारे में 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों की सह अफ्रीकी क्रिकेट सीरीज़ में पाकिस्तान अपना अगला मैच कल अफगानिस्तान के खिलाफ खेलेगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तमाम वज़ारतों को हिदायत की है कि वो अपने शोबों से मुतल्लिक़ा मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारी और तरक्याती मंसूबों के लिए सिफारशात जल्द अज जल्द मुरतब करें। वो आज इस्लामाबाद में नए साल के पहले दिन मुआशी इस्लाहात पर अमल दरामद के जायज़ा इजलास की सदारत कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सरमायाकारों की आसानी के लिए इदारा जाती और इंतज़ामी सहूलियात हुकूमत की अवलीन तरजीह हैं। शहबाज शरीफ ने मौसर मुआशी इस्लाहात और मजमूई मुआशी तरक्की के लिए तमाम वज़ारतों की बाहमी हम आहंगी और वफाकी और सूबाई हुकूमतों के बाहमी ताउन पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका वज़ारतों को हिदायत की कि वो बैरूनी सरमायाकारी में इजाफे के लिए दुनिया भर में पाकिस्तानी सिफारतखानों के ज़रिए बैरूनी सरमायाकारों की सहूलत में मौसर ताउन करें। उन्होंने कहा कि वज़ारतें सरमायाकारी में इजाफे के लिए सनती पैदावार, ज़राअत और दीगर तमाम अहम शोबों पर यकसां तवज्जो दें। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर एहसन इकबाल ने उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम के तहत आइंदा 5 सालों में समाजी और इक़्तिसादी इशारियों को बढ़ाने के हुकूमती अज़्म का इआदा किया है। घरेलू ज़रूरियात से मुतालिक मरबूत इक़्तिसादी सर्वे 2024-25 के इजरा की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने मुल्क की तरक्की के लिए सियासी इस्तेहकाम की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने कहा कि सर्वे के मुताबिक समाजी शोबे में बेहतरी आई है, ताहम उन्होंने ज़ोर देते हुए कहा कि अभी मज़ीद कोशिशों की ज़रूरत है। उन्होंने अगले 5 साल से 6 सालों में शरह ख़ानदगी को 90% तक बढ़ाने के हदफ पर जोर दिया। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की स्ट्रेटजिक पॉलिसी इस्लाहात की बदौलत पाकिस्तानी मईशत मज़बूत समत पर गामज़न है। पाकिस्तान के ज़रई, सनती और दीगर अहम शोबों में काबिल ज़िक्र तरक्की देखी जा रही है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल के मुताबिक रवा माली साल के दौरान सनती शोबे में 9.38% शानदार शरह नमू रिकॉर्ड की गई, जो गुज़श्ता साल 0.12% थी। ज़रई शोबे में 2.89%, जबकि लाइफ स्टॉक शोबे में 6.29% इजाफा हुआ। मैन्युफैक्चरिंग में 5.78% इजाफा, जबकि ऑटोमोबाइल और ट्रांसपोर्ट के शोबे में बिलतरतीब 84.6% और 40.7% की गैर मामूली शरह नमू रिकॉर्ड की गई। मालियाती और इंश्योरेंस के शोबों में 10.36% नमू के साथ गुज़श्ता साल के मनफी असरात से शानदार बहाली देखने में आई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज नए साल के आगाज़ पर तेज़ी का रुझान बरकरार रखे हुए है और उसने आज कारोबार के दौरान एक और संग मील हासिल करते हुए 1,76,000 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह अबूर कर ली। 100 इंडेक्स, जो गुज़श्ता रोज़ 1,74,054 पॉइंट्स पर बंद हुआ था, आज कारोबार के दौरान 1957 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 1,76,011 पॉइंट्स तक पहुँच गया। वफाकी वज़ीर बराए कौमी सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने थैलेसीमिया पर काबू पाने के लिए आगही पैदा करने पर जोर दिया है। आज कराची में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि सेहत के शोबे की बेहतरी के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने आवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फ़राहमी में निजी शोबे के किरदार को इंतहाई अहम करार दिया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। ग्लोबल इकनॉमिक गैलप सर्वे के मुताबिक 53% पाकिस्तानी 2026 को खुशहाली का साल समझते हैं। सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में 51% लोग नए साल के बारे में पुरुम्मीद हैं। पुरुम्मीद पाकिस्तानियों की शरह भारत के 39% से नुमाया तौर पर ज़्यादा है और यह आलमी औसत 24% से भी बुलंद है। अमन के हवाले से भी पाकिस्तान ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। 52% पाकिस्तानियों को उम्मीद है कि दुनिया में अमन बढ़ेगा, जबकि अमन के हवाले से भारत में यह शरह सिर्फ 26% है।
یہ سطح پاکستان میں 1994 کے بعد ریکارڈ کی گئی امیدوں میں سے ایک بلند ترین سطح ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام نے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو 2025 کا ہیرو قرار دیا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے 2025 میں پاکستان کی قومی سلامتی، خود مختاری، معیشت اور وقار کو دنیا بھر میں مضبوط کیا۔ عوام کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل کی قیادت میں افواج پاکستان نے آپریشن بنیاد المرصوص میں بھارت کو سبق سکھایا کہ جنگی لحاظ سے پاکستان ایک مضبوط ملک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل کی ملٹری سفارتکاری کی وجہ سے پاکستان کی اہمیت کو بین الاقوامی سطح پر تسلیم کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کے عوام نے کہا کہ آرمی چیف کا خصوصی طور پر مہنگائی کو کنٹرول کرنا اور بڑے ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری کو فروغ دینا قابل تحسین ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبے بھر میں پتنگ بازی پر پابندی کے قانون پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت کی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب کے ترجمان کے مطابق حکومت نے صوبے کے بعض علاقوں میں غیر قانونی پتنگ بازی کے واقعات پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ترجمان نے پتنگ بنانے، فروخت کرنے اور پتنگ بازی کا سامان فراہم کرنے والوں سمیت پتنگ بازی میں ملوث افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض فوج نے گزشتہ سال کے دوران 84 کشمیریوں کو شہید کیا۔ کشمیر میڈیا سروس کی جانب سے جاری رپورٹ کے مطابق 34 کشمیریوں کو جاری مقابلوں میں شہید کیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ صرف گزشتہ ماہ کے دوران بھارتی فورسز نے علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی 480 کارروائیوں کے دوران 263 کشمیریوں کو گرفتار کیا۔ کشمیر آج ایک انتہائی درجے کا متنازع فوجی علاقہ بن چکا ہے جہاں منظم انداز میں ظلم و جبر کے ذریعے انسانی حقوق معطل ہیں۔ افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد افغان سفارت خانوں کی بندش میں مسلسل اضافہ ہوا ہے۔ برطانیہ، ترکی اور ناروے کے بعد اب جاپان نے بھی افغان سفارت خانہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ افغان جریدے کابل ٹائمز نے بھی جاپان میں افغان سفارت خانے کی بندش کی تصدیق کی ہے۔ کابل ٹائمز نے خبردار کیا ہے کہ بیرون ملک مقیم افغان شہریوں کے لیے سفارتی مشنز کی بندش سنگین نتائج کا باعث بن سکتی ہے، کیونکہ اس سے ان کے قانونی اور انتظامی مسائل میں اضافہ ہوگا۔ طالبان رجیم کی آمرانہ اور شدت پسند سوچ کے باعث کئی ممالک نے افغان شہریوں کے داخلے سے متعلق قوانین مزید سخت کر دیے ہیں۔ امریکہ کے ڈیموکریٹ سیاستدان زہران ممدانی نے نیو یارک شہر کے پہلے مسلمان میئر کے طور پر حلف اٹھا لیا ہے۔ زہران ممدانی امریکہ کے سب سے بڑے شہر میں 4 سال کی مدت کے لیے اپنے عہدے کا حلف اٹھانے والی کم عمر ترین شخصیت بھی ہیں۔ انہوں نے مینہٹن کے ایک تاریخی سب وے اسٹیشن پر قرآن پر حلف لیا۔ نیو یارک کی اٹارنی جنرل لیتیا جیمز نے نصف شب کو سال نو کے آغاز پر ان سے حلف لیا۔ معروف دانشور، مصور، صحافی اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حنیف رامے کی 20ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ حنیف رامے 1930 میں شیخو پورہ کے قریب پیدا ہوئے۔ وہ 1972-73 تک پنجاب کے وزیر خزانہ، فروری 1973 سے مارچ 1974 تک پنجاب کے گورنر اور 15 مارچ 1974 سے 15 جولائی 1975 تک پنجاب کے وزیر اعلیٰ مقرر ہوئے۔ حنیف رامے 1980 سے 1983 تک یونیورسٹی آف کیلیفورنیا برکلے سے بھی وابستہ رہے۔ وہ 2006 میں آج کے دن طویل علالت کے بعد لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان اپنے قومی نشریاتی رابطے پر آج شام 4:05 پر دانشور، ادیب اور سیاستدان محمد حنیف رامے کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ ہرارے میں 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کی 6 افریقی کرکٹ سیریز میں پاکستان اپنا اگلا میچ کل افغانستان کے خلاف کھیلے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق دوپہر 12:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر، پوٹھوار کے خطے، شمال مشرقی پنجاب اور اسلام آباد میں ہلکی اور درمیانی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 12 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 24، پشاور 17، کوئٹہ 7، گلگت 11، مظفر آباد 15 اور مری 6، جبکہ سری نگر 7، جموں 16 اور لیہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نے تمام وزارتوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری اور ترقیاتی منصوبوں کے لیے سفارشات جلد از جلد مرتب کریں۔ وزیر منصوبہ بندی نے آئندہ 5 سالوں میں سماجی اور اقتصادی اشاریوں کو بڑھانے کے حکومتی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے آج کاروبار کے دوران ایک اور سنگ میل حاصل کر کے 1,76,000 پوائنٹس کی بلند ترین سطح عبور کر لی۔ گلوبل اکنامک گیلپ سروے میں کہا گیا ہے کہ 53% پاکستانی 2026 کو خوشحالی کا سال سمجھتے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔